اب رخ کرتے ہیں صوبہ بلوچستان کے ضلع قلعہ عبداللہ کا، جہاں اے بی سی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر پایو کاکڑ کی رپورٹ کے مطابق کاکڑ قبیلہ کے دو خاندانوں کے مابین قتل کی بڑی دشمنی کا اختتام ہو گیا۔ ایک جانب حاجی عبداللہ کاکڑ، سلیم کاکڑ، اقبال کاکڑ، ظہور کاکڑ، جبکہ دوسری جانب خان محمد کاکڑ بدوان والا کی صلح ہو گئی۔ اس موقع پر حاجی امیر کاکڑ، حاجی عبدالباری، حبیب زئی، سیف اللہ کاکڑ، حاجی واسی کاکڑ اور ماسٹر رحمت اللہ نے شرکت کی۔ صلح کی تقریب میں علاقہ مکینوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی اور صلح کے اس اقدام کو عوام نے خوب سراہا۔